गुड मॉर्निंग पाकिस्तान, मैं हूँ यासिर खरीफ और आप देख रही हैं प्रोग्राम आगाज़ सहर और मेरे साथ मौजूद है अनीका बेग। सबसे पहले गुड मॉर्निंग टू यू अनीका, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह यासिर, आपको भी गुड मॉर्निंग। आप बताएं आप कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। नाज़रीन किराम, अब से मुझे बड़े मुअद्दब अंदाज में बैठना पड़ेगा क्योंकि मेरे साथ इस वक्त मेरी सिर्फ को होस्ट नहीं है बल्कि साथ साथ मेरी उस्ताद मोहतरम और उस्तानी साहिबा भी कह सकता हूँ, टीचर भी कह सकता हूँ, मैम भी कह सकता हूँ, जो मुझे आजकल न्यूज़ सिखा रही है। तो आपसे बड़े अदब से बात करनी पड़ेगी। कैसी गुजर रही है आपकी सुबह? अल्हम्दुलिल्लाह यासिर, बहुत अच्छी गुजर रही है और इसके साथ साथ आप भी मेरे उस्ताद हैं क्योंकि आपने भी मुझे काफी हद तक प्रोग्राम करना सिखाया। मतलब मैं बहुत दीवाना अंदाज से पेश ना हो तो मसला नहीं है। नहीं कोई मसला नहीं है, लेकिन थोड़ा थोड़ा आप आ जाएं, मैं चाहती हूँ। चलिए, आपको कभी हम निराश नहीं करेंगे। नाज़रीन हम उम्मीद करते हैं कि आपकी सुबह भी इंतहाई शानदार गुजर रही होगी, और क्यों ना गुजरे क्योंकि लाहौर का मौसम भी बहुत ही शानदार हो चुका है और बारिशों का मौसम है, मानसून का मौसम है। तो बहुत से लोगों का जो दिल का ताल्लुक होता है वो इंसान के इस मौसम के साथ भी होता है, माहौल के साथ भी होता है। तो जरूर इस मौसम की तरह आपके चेहरे भी खिलखिला रहे होंगे। आज सबसे पहले बढ़ते हैं आज की सुबह की प्यारी सी बात की तरफ। अनीका, आज की बात क्या है, क्या आज लेकर आए हैं? जी बिल्कुल, हम इसको बिल्कुल सिंपल वे में कहेंगे कि अब जब हम लोग डिग्रीज कंप्लीट कर लेते हैं उसके बाद हमारे नौजवानों में जो है वो डिप्रेशन जो है वो पैदा हो जाता है कि आगे हम फ्यूचर्स में क्या करेंगे, हमारा फ्यूचर क्या होगा, आगे हमें जॉब कैसे मिलेगी, हमने बिजनेस करना है तो उसके लिए इन्वेस्टमेंट कहाँ से आएगी। तो यासिर आप बताएं कि क्या लगता है आपको, क्या करना चाहिए? देखिए, इस हवाले से मैं सिर्फ यही बात कहना चाहूँगा, कुरान पाक की कहत है, बिकॉज ऑफ दैट मैं अपने एक्सपीरियंस पे इस पे कोई बात नहीं कर सकता। वो हर किसी की ज़िंदगी मुख्तलिफ तरीके से होती है, लेकिन इस्लाम हमें क्या कहता है, बिकॉज इस्लाम इज़ द कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ, एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, और कुरान पाक के अंदर भी एक आयत करीमा है कि इन्ना मअल उसरी युसरा, हर तंगी के बाद आसानी है। मुश्किल वक्त आता है, टफ टाइम आता है कि जब आपको लगता है कि यार अभी कुछ हो नहीं पाएगा, सारे के सारे रास्ते बंद नज़र आते हैं, लगता है नहीं यार अब मुझे वापस बैठना पड़ेगा और जो मैंने सोचा था, जो ख्वाब में थे मेरे, वो सब खत्म हो जाए। लेकिन उस वक्त हम अगर मेहनत करते हैं, खुद को पॉजिटिव रख के आगे चलते हैं, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि मेहनत करने वाला मेरा दोस्त है और मेहनत करने वालों को मैं अजीज रखता हूँ। और जब ये सोचोगे, अच्छा इन दो सोचों के दरमियान एक और सोच का टकराव भी होता है, नहीं, उसको भी डिस्कस कर लेते हैं। कभी कभी कुछ चीजें हमारे लिए नहीं बनी होती और हम उसके पीछे भाग रहे होते हैं। अगर हमें रियलाइज हो जाए कि अल्लाह ताला ने हमें इसके जरिए इससे अच्छा रखे, फॉर एग्जाम्पल एक शख्स है, वो PPSC CSS के एग्जाम्स की तैयारी करते हैं, वो चाहते हैं मैं असिस्टेंट कमिश्नर बन जाऊँ, मैं बड़ी ओहदे बड़ी पोस्ट पे चला जाऊँ, लेकिन अल्लाह ताला नहीं चाहते कि तुम्हें सूट नहीं करती, तो हम उस पर डिसहार्ट होकर बैठ जाते हैं। ऐसा नहीं, हमें मुख्तलिफ फील्ड्स के अंदर ट्राई करना चाहिए, अपने इंटरेस्ट को देखना चाहिए, उससे ज्यादा हम किसी और फील्ड के लिए अच्छा हो सकते हैं। तो सबसे पहले खुद को पॉजिटिव रखना चाहिए। और इस प्रोग्राम से पहले भी हमारी बात हो रही थी, हमारी डॉक्टर साहिबा, डॉक्टर अनीका हमारे साथ प्रोग्राम में भी आई थी मेरे साथ, उन्होंने भी यही बात की, कुछ ऐसी एक्टिविटीज करें जिसके जरिए आप खुद को मोटिवेट कर सकें, खुद को पॉजिटिव रख सकें। हाँ जी बिल्कुल यासिर, आपने बड़ी अच्छी बात की। और इसका जो मैं इसमें ये बात करना चाहूंगी कि आजकल की जो नौजवान नस्ल है वो मोबाइल का शिकार हो चुकी है, क्योंकि वो रील्स वगैरह देखते हैं तो डिप्रेशन का शिकार ज्यादा होते रहते हैं, क्योंकि किसी के पास जॉब नहीं होती, तो अपने पास अगर छोटी जॉब भी होती है तो इंसान सोचता है कि मेरे पास से बड़ी जॉब होनी चाहिए, या फिर अगर अपने से बड़े लेवल के बंदे को देख ले तो उसको देखकर डिप्रेशन का शिकार हो जाता है। तो मुझे लगता है मोबाइल से भी थोड़ा दूर रहना चाहिए। सोशल मीडिया जो है वो इस वक्त सबसे बड़ा झूठ है जो सोशल मीडिया पे दिखाया जा रहा होता है। लाइक दैट हम सिंपल होके बात कर देते हैं, बहुत से व्लॉगर्स अपनी लाइफ, अपनी निजी जिंदगी दिखा रहे होते हैं, अपनी शादियां और बहुत कुछ ऐसा कि हमारी आजकल की नौजवान नस्ल, हमारी बेटियां, हमारी बहनें, हमारी माएँ और हमारे भाई सब ये सोचते हैं काश यार ऐसी जिंदगी हमारे पास होती, लेकिन यकीन कीजिए इन रियल लाइफ अपनी जिंदगी में ऐसा कुछ भी नहीं होता। वो उनकी जिंदगी में जो मसाइल होते हैं वो उन्हें पता होता है, वो सिर्फ बिकॉज एक रोजगार का जरिया है तो उनमें अच्छा करके पेश करना होता है, एक अच्छे से बैठना होता है। लाइक दैट अब यहाँ पे हम बैठे हैं, हम एक ऐसे स्टूडियो में बैठे हैं जो एक ग्रीन स्टूडियो है, लेकिन आप हमें एक अच्छे स्टूडियो में देख रहे हैं लाइक दैट, क्योंकि ग्राफिक्स का यूज करके, तो बिहाइंड द सीन चीजें डिफरेंट होती हैं। तो किसी से इम्प्रेस नहीं होना। अल्लाह के रसूल मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब नेकी का मामला हो तो अपने से ऊपर को देख के इम्प्रेस हुआ करो,
اور جب پیسوں کی بات ہو، جب معاش کی بات ہو، جب دولت کی بات ہو، تو اپنے سے نیچے کو دیکھے اور کہا کرو یا اللہ تیرا شکر ہے اس مقام پہ تو رکھا ہے. تو اللہ تعالیٰ جس حال میں رکھا ہے اس حال میں آپ کو خوش رہنا چاہیے. اب بات وہ نوکریوں کی آ جاتی ہے، وہ جابس کی آ جاتی ہے، وہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں. آفٹر گریجویشن میں کہتا ہوں کہ آپ کی زندگی کا سفر ابھی شروع ہوتا ہے. آپ کے پیرنٹس کو بھی سمجھنا چاہیے، آپ کی زندگی کو بھی سمجھنا چاہیے، جن سے آپ کی شادی ہوتی ہے آپ کے پارٹنر کو بھی سمجھنا چاہیے کہ آپ دونوں نے مل کر بلڈ کرنا ہے اپنے کیریئر کو، اپنے لائف کو، اپنے بچوں کے لیے. تو ایک پروسیس ہے. تو پاکستان جیسے ملک میں رہتے ہوئے تو یو ٹیک 35 سال کی ایج تک آپ کو وہ سب کچھ ملنا ہوتا ہے جو آپ چاہتے ہیں. تو اس کے لیے آپ کو بہت ایفرٹ سے گزرنا پڑتے ہیں. تو یہ سب چیزیں دیکھنے تو زندگی کو آسان سمجھیے، کیا پتا کبھی اور اپنی اس کو ساتھ ساتھ جو ہے اپنی سوچ کو بھی جو ہے وہ پازیٹیو رکھیں، یہ بہت ضروری ہے. بالکل اچھا سوچیں گے. اللہ فرماتی ہیں. اچھا میں ان سب باتوں میں اللہ تعالیٰ اور اللہ کے رسول کی بات اس لیے کر رہا ہوں کہ وہ چیزیں سن کے ہمیں بہت کچھ ایک ہماری میں کہتا ہوں کہ مائنڈ اور ہمارے ہارٹ کی دونوں کی تھراپی ہوتی ہے. ہمارا دل کو بھی سکون ملتا ہے مائنڈ کے ساتھ ساتھ کہ یہ باتیں بالکل 100% ہے. کیونکہ اللہ کے رسول کی کوئی بات ایسی نہیں ہو سکتی، پوری کائنات الٹ ہو سکتی ہے کہ ان کا فرمان الٹ نہیں ہو سکتا. تو سمپل سی بات ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم مجھے جیسے پاؤ گے سوچو گے ویسے پاؤ گے. اچھا سوچو، اللہ تعالیٰ اچھا ہی کرے گا. ناظرین کرام بڑھتے ہیں آج کی پہلی خبر کی جانب. لاہور کا موسم اس وقت ناظرین کرام بڑا ہی شاندار ہو چکا ہے. یعنی کہ اس وقت لاہور سمیت پنجاب کے مختلف اضلاع میں ہونے والی مونسون بارے میں پی ڈی ایم اے نے بھی ایک پیشن گوئی ایک رپورٹ جاری کر دی ہے کہ اس رپورٹ کے مطابق ضلع لیا میں سب سے زیادہ بارش 37 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی ہے. لاہور کا موسم بھی شاندار ہے، پورا پنجاب اس وقت بارش پہ نہا رہا ہے. آپ کی تو خواہش تھی کہ بارشیں آ جائیں. چلے مبارک ہو. اور بتا بھی دیجیے ہمارے ناظرین کو کہاں کہاں کتنا بارش آئی. مجھے لگتا ہے یاسر یہاں پر پورے پاکستان کی ہی خواہش تھی کہ جو ہیٹ ویو ہے وہ ختم ہو جائے اور بارشوں کا سلسلہ جاری ہو جائے. تو اس کے ساتھ ساتھ کوٹ ادو میں 31، ڈیرہ غازی خان 29 اور بھکر میں بھی 23 ملی میٹر تک جو بارش ہے وہ ریکارڈ کی گئی ہے. اس کے علاوہ میاں والی 8، لاہور 7، نارووال میں 6، قصور میں 3، منڈی بہاؤدین 2 اور ملتان میں 1 ملی میٹر تک بارش جو ہے وہ ریکارڈ کی گئی ہے. تجربات پی ڈی ایم اے کے مطابق سیالکوٹ، منگلا، اٹوبہ ٹیک سنگھ، گجرات بہاولپور، سہوال اور بہاول نگر اور گجراوالا میں بھی بارش ریکارڈ کی گئی ہے. پی ڈی ایم اے کے ترجمان کا کہنا ہے کہ مونسون بارشوں کا یہ سلسلہ 10 جولائی تک جاری رہنے کا امکان ہے. آئندہ 24 گھنٹوں میں پنجاب کے بیشتر علاقوں میں شدید مونسون بارشیں متوقع ہے. تو ہم ہمیشہ جب بھی خبر آتی ہے تو ہم یہ بات کرتے ہیں آپ سب کو احتیاط کرنی ہے. پریکاشنز جو ہیں، میجرمنٹ ہے، پرو ایکٹیو میجرمنٹس ہے، ان کو آپ سب اپنے فالو کرنا ہے سو دیٹ کسی بھی ناگہانی صورتحال سے آپ سب بالکل. اس کے ساتھ ساتھ سیلابی صورتحال کے لیے بھی انہوں نے الرٹ جو ہے وہ جاری کر دیا این ڈی ایم اے نے. جی ناظرین کرام بڑھتے ہیں آج کی اگلی خبر کی جانب. جی ناظرین کرام بات کرتے ہیں اور خراج عقیدت پیش کرتے ہیں حوالدار لالک جان شہید جنہیں نشان حیدر بھی ملا ہے. ان کا 26واں یوم شہادت ہے، جنہوں نے پاکستان کے لیے، اپنے ملک میں پاکستان کی حفاظت کے لیے کارگل کے ہیرو بھی انہیں کہا جاتا ہے، کارگل کے اندر جام شہادت نوش کیا تھا. اس موقع پر فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے لالک جان شہید کو خراج عقیدت پیش کیا. پاک فوج کے شعبہ تعلقات ISPR کے مطابق چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی اور سروسز چیفز نے بھی لالک جان شہید کو خراج عقیدت پیش کیا. جی بالکل. ISPR کے مطابق لالک جان شہید نے کارگل جنگ کے دوران مادر وطن کے دفاع میں جان کا نذرانہ پیش کیا تھا. شہدائے پاکستان کے مادر وطن کے دفاع کے مشن کو جرت، عزم اور وقار کے ساتھ جاری رکھیں گے. جی ناظرین کرام بڑھتے ہیں آج کی اگلی خبر کی جانب. جی ناظرین کرام اتنے دن گزر گئے لیکن اب بھی اسرائیلی فورسز کے غزہ میں خون ریز حملے تھم نہ سکے. اسکولوں میں پناہ لیے ہوئے فلسطینیوں پر بمباری اور فائرنگ سے 24 گھنٹے میں مزید 82 فلسطینی شہید اور 304 زخمی ہو گئے. یعنی کہ سب سے پہلے تو یہ خبر پڑھتے ہوئے ہماری روح کانپ جاتی ہے اور یہ خبر ہم سب کے منہ پر ایک زوردار تماچا ہے. جو انسانیت کے علم بردار ہیں، جو یہ چاہتے ہیں کہ میں ٹرمپ کی بات کرنا چاہتا ہوں، ہی وانٹس کہ ان کو نوبل پرائز ملنا چاہیے، لیکن the question is there that کہ ایک ایسا شخص جو اس نے ہمیشہ اسرائیل کی حمایت کی ہے وہ فلسطینیوں کے ساتھ ظلم کرے اور آج بھی
بھی 82 فلسطینی شہید ہو چکے ہیں اور 304 زخمی ہو گئے، اور وہ سب ایک اسکول کے اندر موجود تھے. تو اس طرح کا ظلم ڈھانے والا شخص اگر خود کے لیے یہ چاہتا ہے کہ انہیں نوبل پرائز دینا چاہیے، تو یہ آئی تھنک سو نوبل پرائز کی یہ بے عزتی ہے، اور نوبل پرائز کی یہ ڈسگسٹنگ ہے کہ ایسے شخص کو ملنا چاہیے. جی بالکل. اس پر جو ٹرمپ کا بیان ہے وہ بھی سامنے آیا ہے کہ 2 ہفتوں کے اندر 60 روزہ جنگ بندی ہوگی، لیکن مجھے لگتا ہے ایسا کچھ نہیں ہوگا. اگر ہونی ہوتی تو اب تک ہو جاتی. بالکل ہو چکی ہوتی. وہ فلسطین کو ختم کرنا چاہتے ہیں. جی بالکل. اسی کے ساتھ غزہ شہر میں مکان پر بمباری سے 12 افراد شہید ہو گئے. غزہ کے دیگر علاقوں میں 27 فلسطینی شہید ہوئے ہیں. اسرائیلی فوج مئی سے اب تک امداد کے منتظر 743 افراد کو شہید کر چکی ہے. شہداء کی مجموعی تعداد 57,418 ہو گئی. 1,36,261 افراد زخمی ہو گئے. یہ صرف وہ تعداد ہے جو آپ سب کے سامنے آتی ہے، رپورٹ ہوتی ہے میڈیا کی رپورٹ کے مطابق، ڈفرینٹ اداروں کی رپورٹ کے مطابق، لیکن بہت سی ایسی اموات بھی ہوتی ہیں ان کا پتہ نہیں ہوتا جو رپورٹس نہیں آتی. تو ہو سکتا ہے 1 لاکھ تک بھی ہو. اللہ اکبر. ایک روح کانپ جاتی ہے کہ کربلا کا ہم نے 1-2 دن منظر پڑا سب کچھ، اور کربلا سے بھی بڑی کربلا فلسطین کے اندر ڈھائی جا رہی ہے، ظلم کیا جا رہا ہے. آج پوری دنیا کے اندر جلوس دیکھے گئے، حسین سے محبت کرنے کے دعوے کیے گئے کہ ہم امام حسین سے محبت کرتے ہیں. امام حسین سے ہم سب محبت کرتے ہیں، لیکن میں وہی بات کروں گا، ہم سب اجتماعی منافق ہیں. ہمارے سامنے فلسطینیوں کی تعداد جو اس وقت شہید ہو چکے ہیں 57,418 ہو گئی ہے. یعنی 72 شہید ہوئے تھے، آج تک ہم روتے ہیں، اور ہماری آنکھوں کے سامنے 57,458 افراد شہید ہو چکے ہیں اور ظلم کا شکار ہو چکے ہیں. بار بار ان پر کربلا ڈھائی جاتی ہے، لیکن افسوس اور یہ تعداد بھی بڑھتی ہی جا رہی ہے. خاموش ہیں اور ظالم ظلم کرتا جا رہا ہے، لیکن ہم سب خاموش ہیں. ہم کہہ سکتے ہیں ہم سب کوفی ہیں. تو فلسطین یہ کہتے ہیں ہوں گے، ہم کہہ سکتے ہیں فلسطین یہ کہتے ہوں گے، جب شہید ہوتے وقت یہ کہتے ہوں گے کہ گزر تو گئی یہ حیات، لیکن ستم یہ ہے کہ کوفیوں میں گزری ہے. ہم سب نے کوفیوں کا کردار ادا کیا. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ انا للہ و انا الیہ راجعون. ناظرین کرام، یہ تھی آج کی خالد سیر کی ٹرانسمیشن. اپنے میزبان محمد یاسر حنیف کو کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد